السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہم کہیں اردو گرامر میں پہلے ہم نے ایک ٹاپک پڑھا تھا سابقے، اب ہم پڑھیں لاحقے۔ سابقے کیا ہوتا ہے کہ کوئی بھی نیا لفظ ہے اس سے پہلے ہم لگاتے تھے، ٹھیک ہے، وہ علامت وہ ہوتے سابقے، اب وہ علامت بعد میں آئے گی، وہ لاحقے ہوتے ہیں۔ جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں ایک مثال کے طور پر، یہ ایک نو ہے، نو عمر، نو جوان، نو خیز، نو نہال۔ دیکھیں نوجوان الفاظ نیا ہے، کھیز الفاظ نیا ہے، نہال الفاظ ہے، اس سے پہلے جو استعمال ہوا ہے نو نو نو، یہ تھے سابقے۔ اب جو لاحقے ہیں اس میں الفاظ بعد میں آئے گا، جیسے اندیش، خیر اندیش، بد اندیش، مثلاً اندیش، دور اندیش، غلط اندیش، آکوٹ اندیش۔ اب یہ اندیش ہے، یہ الفاظ بعد میں آ رہا ہے، ٹھیک ہے، الفاظ علامت ہے، یہ ہے لاحقے۔ اب ہم کچھ امپورٹنٹ لاحقے پڑھتے ہیں، انگیز، نفرت انگیز، حیرت انگیز، عبرت انگیز، درد انگیز، فکر انگیز، تعجب انگیز، حل انگیز۔ جو سابقے میں ہوتا تھا وہ پہلے الفاظ آتا تھا، اب نیو الفاظ کے اللہ کے بعد میں۔ اب انگیز دیکھیں سب یہ لاحقے ہیں، حیات نفرت، حیات، عبرت، درد کے، اب دیکھیں جس سب الفاظ نئے ہیں اس کے بعد ایک الفاظ آ رہا ہے، انگیز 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 انگیز، جو بعد میں آ رہا ہے یہ ہے لاحقے۔ اب انا، سرحانہ، انگشتانہ، دستانہ، مردانہ، زنانہ، سلانہ، جہلانہ، ارمانہ، ٹھیک ہے، انا، جس کا ہم نے لاحقے بنائے تھے۔ اب اوٹ کے لاحقے، رکاوٹ، بناوٹ، لگاوٹ، فلاوٹ، سجاوٹ، گلاوٹ، ملاوٹ، گلاوٹ ہے نا، کساوٹ۔ اب آرا کے لاحقے، انجم آرا، جہاں آرا، بزم آرا، سب آرا، عالم آرا، مسند آرا، اتی آرا، یہ ہیں لاحقے۔ آج کے ہمارے ٹاپک، امید ہے کہ آپ کو لاحقے سمجھ آگے ہوگی۔